الحمد لله على نعمك العظيمة وعلى آلك الجسيمة. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال: يا أبت افعل ما تؤمر، ستجدني إن شاء الله من الصابرين. یہ فیضان کرم تھا کہ مکتب کی کرامت تھی، یہ فیضان کرم تھا کہ مکتب کی کرامت تھی، یہ فیضان کرم تھا کہ مکتب کی کرامت تھی، سکھائی کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی. بزرگان محترم، عزیز دینی بھائیوں، نوجوانوں، بہت ہی مبارک مہینہ ہے اور یہ جو راتیں ہیں وہ بہت مبارک ہیں. آج خاص طور پر تھوڑی دیر کے لیے دین کی بات کے لیے نوجوانوں نے آپ کو اس لیے جوڑا ہے کہ یہ ذوالحجہ کے جو 10 دن ہیں اور اس کے بعد جو قربانی کے 3 دن ہیں، تو قربانی کے جانوروں میں اور گوشت کے چکر میں ہم لوگ اس دن کی برکتوں کو بھول جاتے ہیں. رمضان المبارک کے اندر چونکہ ایک ماحول رہتا ہے تو بڑی راتوں میں عبادت کرنا آسان ہو جاتا ہے، لوگ پوری رات بھی عبادت کر لیتے ہیں، لیکن ان دنوں کے اندر ایسا ماحول پہلے سے رہتا نہیں ہے اور یہ راتیں اچانک گویا کہ آ جاتی ہیں اور جلدی سے چلی جاتی ہیں. سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں، ان کو کوئی ملاقات کرنے کے لیے کوئی ان کے پاس گیا اور وہ دن تھا عرفے کا، 9 ذوالحجہ عرفے کا دن. تو سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ دعا کر رہے تھے، رو رہے تھے دعا میں. وہ کتنے گھنٹے تک وہ آدمی بیٹھا رہا لیکن سفیان ثوری کی دعا ختم نہیں ہوئی. بہت لمبا ٹائم گزر جانے کے بعد سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ دیکھا کہ کوئی آدمی بیٹھا ہے، تو آپ نے اپنی دعا مکمل کی اور کہا کہ بھائی کون ہے اور کیوں آئے ہیں؟ تو کوئی مسئلہ لے کر آئے تھے، انہوں نے اس مسئلے کا جواب دے دیا. تو اس آدمی نے پوچھا کہ سفیان کوئی تکلیف میں ہے، تم کو کوئی بیماری لگ گئی ہے کیا؟ بولے کیوں؟ کہا کہ میں دیکھ رہا تھا کہ دعا میں تم بہت زیادہ رو رہے تھے، اتنے گھنٹے تک اتنی لمبی دعا اور اتنا رو رہے تھے آپ. تو سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ نے فرمایا: ہاں، تجھے معلوم نہیں ہے آج کون سا دن ہے؟ تو اس بندے نے کہا: کون سا دن ہے؟
کہا کہ آج عرفے کا دن ہے، آج نویں ذی‌الحجہ کا دن ہے، اور سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ آج کے دن بندہ جو بھی دعا مانگتا ہے اللہ اس کی دعا ضرور قبول کرتا ہے، اور یہ اللہ کا وعدہ ہے، بلکہ سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ کی اس بات کے نیچے کتاب میں لکھا ہے، دھیان سے سننا، یہ بہت قیمتی بات ہے، اور یہ میں اس لیے سناتا ہوں، سب کو معلوم ہے قربانی کیوں کی جاتی ہے، لیکن سب سے قیمتی بات جو اتوار کا دن آنے والا ہے، کل سنیچر، اس کے بعد اتوار، یہ ہمارے عرفے کا دن ہوگا، بہت مبارک، بہت عظمت والا ہے۔ سفیان ثوری رحمت اللہ نے کہ اس واقعے کے نیچے لکھا ہے کہ پہلے زمانے کے جتنے بزرگان دین گزرے ہیں وہ اپنے پاس ایک ڈائری بناتے تھے، دھیان سے سننا مولانا عمران صاحب، بہت قیمتی بات ہے، اور جتنے بزرگ لوگ تھے وہ ایک ڈائری میں لکھتے تھے کہ میرا بیٹا بیمار ہے، روزی کی تکلیف ہے، میرے ماں باپ بیمار ہے، ہر ایک آدمی کی جو جو پریشانی ہوتی تھی وہ پورا سال اس ڈائری کے اندر اپنی وہ تکلیف کو لکھتے تھے۔ کیوں معلوم ہے؟ جس کی جو تکلیف ہو، اولاد کی، بیماری کی، روزی کی، پہلے کے لوگ ڈائری میں لکھتے تھے۔ کیوں معلوم ہے؟ نویں ذی‌الحجہ کے دن کا انتظار کرنے کے لیے، کہ اس دن میں ساری دعائیں قبول ہو جاتی ہیں تو ہم دعا مانگنے جائیں اور کوئی دعا ہم سے بھول جائے، یاد نہیں رہے مانگنے کی، اس لیے وہ پہلے سے پورا سال ڈائری کے اندر لکھ کر رکھتے تھے کہ دعا مانگتے وقت نویں ذی‌الحجہ کو ڈائری کھول کے بیٹھیں گے اور دیکھ دیکھ کر مانگیں گے، اے اللہ میرا بیٹا بہت تکلیف میں ہے، اے اللہ میری ماں کا انتقال ہو گیا ہے، اے اللہ میری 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 مجھے رشتے کی تکلیف ہے، مجھے مکان کی تکلیف ہے، بتاؤ۔ بہت ساری چیزیں ہم ڈائری میں لکھتے کہ نہیں چاچا، یاد رکھنے کے لیے۔ اب انداز لگاؤ یہ نویں ذی‌الحجہ یعنی جو پرسوں کا دن آنے والا ہے اتوار کا، وہ کتنا مبارک ہوگا، وہ کتنا دعا کی قبولیت کا ہوگا، لیکن ہم کو خبر ہی نہیں۔ 27ویں رات رمضان کی سب کو یاد رہتی کہ دعا کی رات ہے، رمضان میں ایک ماحول رہتا ہے۔ اب ان دنوں میں ہوتا ہے کہ بھائی کون سا بکرا آیا، کہاں کرنے کے قربانی، کلیجی کا پروگرام کیا ہے، وہ بھی اچھی چیز ہے، میں لیکن اس کی بات چیت کے اندر یہ عرفے کا دن ہم سے ایسے ہی گزر جاتا ہے، اور لوگ اس دن یعنی اتوار والا دن اور وہ آنے والی مبارک رات اللہ سے ایک سیکنڈ کے اندر کروڑ پتی بن جاتے ہیں۔ اس لیے دیکھو اتنے 500 آدمی بیٹھے ہیں، آج کی ہماری مجلس کامیاب ہو جائے گی، ہم میں سے ہر ایک نیت کریں گے اتوار کے دن ہم کوئی نہ کوئی نیک کام ضرور کریں گے، اتوار کے دن ہم کوئی نہ کوئی دعا ضرور اللہ سے مانگیں گے، اور ہو سکتا ہے، ضروری نہیں ہے، مستحب ہو سکے تو اس دن کا روزہ رکھنے کی بڑی فضیلت ہے، جو فرمایا کہ اگلے پچھلے ایک سال کے گناہ کی معافی کا اعلان ہے، وہ ضروری نہیں ہے۔ میرے بھائیوں، تمہیں معلوم ہے یہ کون سے دن چل رہے ہیں؟ یہ کون سے دن چل رہے ہیں؟ حاجی لوگ مینا کے میدان کے اندر ابھی موجود ہے لاکھوں کی تعداد میں، پوری دنیا سے لوگ مکہ اور مدینہ پہنچے ہیں۔ جب ساتویں اور آٹھویں ذی‌الحجہ آتی ہے تو اللہ کا حکم ہوتا ہے مکہ چھوڑ دو، مدینہ چھوڑ دو، حرم شریف چھوڑ دو، اپنا لباس چھوڑ دو، تم جتنے بھی بڑے مالدار ہو، تم جتنے بھی بڑے بادشاہ ہو، آج تمہیں اپنا کپڑا اتارنے پڑے گا، دو ایسی چادر پہن لو
جو چادر کفن کے جیسی ہے، کوئی بٹن نہیں، کوئی ڈیزائن نہیں، دو چادر پہن لو، اور دو چادر پہن کر حج کی نیت کر کے آٹھویں ذی‌الحجہ کو اللہ کا حکم ہوتا ہے آؤ مینا کے اندر، پانچ نمازیں پڑھنی ہیں آٹھویں تاریخ کو، اور آئندہ کل حاجی کہ وہاں کا عرفہ کل ہے، ہمارے یہاں اتوار ہے، وہاں سنیچر کو، آئندہ کل حاجی اپنی زندگی کی سب سے بڑی تمنا پوری کرنے کے لیے، اپنی زندگی کی سب سے بڑی تمنا کو پوری کرنے کے لیے لاکھوں کی تعداد میں عرفات کے میدان میں جمع ہوں گے. کیا ہے عرفات کا میدان؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عرفے کے دن حاجی اپنے لیے اور اپنے رشتے دار کے لیے اور وہ جس کے لیے بھی مانگے اللہ سب کی مغفرت فرما دیتے ہیں. میں نے عرفات کے میدان میں دیکھا ہے لوگ صبح سے لے کر شام تک سخت گرمی کے زمانے میں، سخت گرمی میں کھڑے صبح سے شام تک کھڑے دعائیں مانگتے ہیں. پورے میدان میں لوگ بھکاری بن کر، سوالی بن کر، محتاج بن کر، بیمار بن کر، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ لٹانے آئے ہیں. اللہ اس دن بہت رحمت کا اعلان فرماتے ہیں اور یوں فرمایا، جب حاجی عرفات کے میدان سے چلتا ہے، مزدلفہ کے راستے میں ہوتا ہے، تو اللہ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے، او حاجی تو نے مجھے راضی کر دیا، اب تو حج کر کے جب اپنے گھر واپس جائے گا تو تیرا بدن اللہ ایسا بنا دیتے ہیں جیسا کہ تیری ماں نے تجھے آج ہی پیدا فرمایا. ایسا انسان بے گناہ ہو جاتا ہے. بڑی عظیم عبادت ہے میرے بھائیوں. تو ایک طرف حاجی عرفات کے میدان میں ہوتے ہیں، اگر ہمارے اوپر حج فرض نہیں ہوا ہے، ہم وہاں تک نہیں جا سکے، تو ہم یہاں بیٹھے بیٹھے 100 مرتبہ تو سبحان اللہ پڑھ سکتے ہیں، 100 مرتبہ تو درود شریف پڑھ سکتے ہیں، 100 مرتبہ تو استغفر اللہ پڑھ سکتے ہیں. یہ اتوار کے دن کرنا ہے. دیکھو، قربانی ہر ایک پر واجب نہیں ہے، حج ہر ایک پر فرض نہیں ہے، 100 میں سے 10% لوگ ہی قربانی کریں گے، لیکن یہ جو بقرعید کا ٹائم ہوتا ہے نا، تو ہمارے دماغ میں کیا آتا ہے، حج کرنے والے حج میں جائیں گے، میں قربانی کرنے والے قربانی کریں گے، اپنے کو کوئی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ قربانی کا کام ہے، قربانی والے قربانی کریں گے. بس سچے دل سے کیا آتا ہے نا، حج سے پہلے یعنی قربانی سے پہلے والا دن 9ویں ذی‌الحجہ عرفہ کا دن بہت برکت والا ہے. میں نے کیا بتایا، یاد رہا کہ جتنے بزرگان دین تھے پورے سال کی لسٹ تیار کرتے تھے کہ مجھے اللہ سے کیا کیا مانگنا ہے، مجھے کیا کیا تکلیف ہے دنیا میں، آخرت کے اعتبار سے، قبر کے اعتبار، اور اللہ کا اعلان ہے جو بھی مانگو گے اس دن کی برکت سے ہم تمہیں دے دیں گے، تو مانگنا چاہیے میرے بھائیوں. وہ بتاؤ سچی، یہ بات پہلے خبر تھی اپنے کو؟ تو اگر آج معلوم ہو گیا ہے تو اتوار کے دن صبح سے شام تک مسجد میں آ کر، گھر میں بیٹھ کر اپنی ماں بہنوں کو بھی بتا دینا کہ یہ دعا کا دن ہے، یہ دعا کی قبولیت کا دن ہے، یہ عرفے کا دن ہے جہاں اللہ کی طرف سے رحمتیں لٹائی جاتی ہیں. ایک واقعہ سناتا ہوں تاکہ ہمارا ایمان تازہ ہو اور ہمیں اللہ سے دعا کرنے کا شوق پیدا ہو. آج کے زمانے میں تو فلائٹ میں بیٹھتے ہیں تو 4-5 گھنٹے میں ہم جدہ اتر جاتے ہیں. پہلے زمانے میں ایسا نہیں تھا، لوگ چل کر جاتے تھے، اونٹنیوں پر جاتے تھے، 6-6 مہینے ہو جاتے تھے، سال سال گزر جاتا تھا. ایسے بھی واقعات میں نے کتابوں میں پڑھے ہیں کہ 4-4 سال کے بعد لوگ حج میں پہنچے. اللہ اکبر، کیا قربان، 4-4 سال. اور ایسے بھی میں نے واقعات پڑھے ہیں، نکلے تھے حج پڑھنے کے لیے، راستے میں قافلوں نے لوٹ دیا، راستے میں ان کی موت آ گئی. لوگ پہلے زمانے میں جب حج پڑھنے کے لیے نکلتے تھے، کفن کی چادر ساتھ میں لے کر نکلتے تھے، واپس آنے کا کوئی مضبوط یعنی کوئی ایسا نہیں تھا کہ واپس آئیں گے ہی. اور یاد نہیں ہے
जो बुजुर्ग बड़े बड़ी उम्र के लोग बैठे इनसे पूछो, आज से 40 साल 50 साल पहले हमारे गांव में से कोई हज पढ़ने जाता था तो पूरा गांव उसको छोड़ने के लिए बस्ती से बाहर जाते थे और उसको कितनी मुबारकबादी पेश की जाती थी। आज अल्लाह की तरफ से पैसा दिया अल्लाह ने सहूलत दी तो हम देख रहे हैं कि हर साल हमारे गांव से कुछ ना कुछ लोग हज पढ़ने के लिए जाते हैं। सुनना ध्यान से एक वाकया, ताकि ये हज का दिन है, अभी अभी हाजी लाखों की तादाद में मीना के मैदान में और आइंदा कल वो अराफात के मैदान में जाएंगे। तो आज हमने बयान इसलिए रखा है कि हम अल्लाह ताला से कहेंगे, ए मेरे परवरदिगार, हम अराफात में तो नहीं आ सकते लेकिन आज हम इसलिए जमा हुए हैं कि अराफात के मैदान में जब हाजी लोग दुआएं मांगेंगे, ए अल्लाह तो उनकी दुआओं में हमारा हिस्सा अता कर देना, ए अल्लाह उनके तवाफ में हमारा हिस्सा अता कर देना। सुनना ध्यान से, हजरत मुजद्दिद अल-फिसानी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े अल्लाह के बुजुर्ग गुजरे हैं, उन्होंने अपनी किताब में लिखा है कि एक आदमी पैदल चलते चलते हज पढ़ने जा रहा था और वो चलते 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 कितने महीनों के बाद बगदाद पहुंचा। बगदाद इराक का एक शहर है, बगदाद। तो सख्त गर्मी का जमाना था, सख्त गर्मी। तो कुछ आदमी ने देखा कि गर्मी में जा रहा है हज पढ़ने के लिए, तो एक अल्लाह के वली ने कहा कि भाई इतनी गर्मी है तू मेरे घर में आ जा, जब सूरज डूब जाए उसके बाद चलना, ये सूरज की गर्मी की वजह से तेरी चमड़ी काली हो गई है, तेरे जिस्म में से खून निकल रहा है। तो उस बंदे ने यूं कहा कि अच्छा, उस किताब में लिखा है कि वो जो हज पढ़ने जा रहा था उसके दोनों हाथ से वो लूला था और दोनों पैर से वो लंगड़ा था, घसीट घसीट कर जा रहा था। कहां जा रहा था? हज पढ़ने जा रहा था, दोनों हाथ नहीं, दोनों पैर नहीं। तो किसी को रहम आ गया, अरे भाई एक काम कर, मेरे पास दो ऊंट है, एक ऊंट में तुझे देता हूं, उस पर बैठ कर चला जा, घसीट घसीट कर तो कब पहुंचेगा। पहले जमाने में ऊंट है ना, वो मर्सिडीज से ज्यादा कीमती था। पहले जमाने में कारें नहीं थी, कारें ये सब ऊंट बहुत कीमती होते थे। तो उस आदमी ने जो हज पढ़ने जा रहा था उसने यूं कहा कि मुझे आपका ऊंट नहीं चाहिए। बोले क्यों? कहा कि मैं गुनहगार आदमी और मैं मालिक के दरबार में अपने गुनाहों को माफ कराने के लिए जा रहा हूं। और बताओ, कोई गुनहगार आदमी माफी मांगने के लिए अपने पैदा करने वाले के दरबार में जाए, कोई गुलाम आदमी अपने आका के दरबार में जाए, कोई भिखारी आदमी किसी बादशाह के दरबार में जाए, तो ऊंट पर बैठकर जाना चाहिए या चलकर जाना चाहिए? बादशाह को क्या लगेगा? कोई गरीब आदमी हमारे यहां ऊंटनी पर कार लेकर आएगा तो हम भीख देंगे? और घसीट घसीट कर आएगा, लूला आदमी है, लंगड़ा आदमी है, अगर बाप मना भी करेगा तो घर के छोटे छोटे बच्चे कहेंगे अब्बा लूला आदमी है, अब्बा ये तो लंगड़ा आदमी है, अब्बा दोपहर की गर्मी है, उसको दे दो यार सदका। तो उस बंदे ने ये कहा, मुझे तुम्हारा ऊंट नहीं चाहिए, मैं तो मेरे रब से माफी मांगने जा रहा हूं। तो उस मौलाना ने कहा कि भाई तेरे दोनों हाथ लूले हैं, दोनों पैर लंगड़े हैं, तू कब पहुंचेगा? कहा कि मेरा खुदा मुझे पहुंचा देगा। सारा बगदाद रो रहा था उस आदमी के हज में जाने की वजह से, बारह वो तो निकल गया और अल्लाह पाक ने उसको कई महीनों के बाद मक्का पहुंचा दिया। उसने काबतुल्ला का तवाफ भी किया, मीना गया, अरफात गया, मुजदलिफा गया। मुजदलिफा जाने के बाद जो लोग हज पढ़ने गए उनको मालूम है कि दसवीं तारीख को मुजदलिफा से जाकर पहले बड़े शैतान को कंकरियां मारनी है, साथ बड़े शैतान को दसवीं तारीख।
और शैतान को कंकरी मारने के बाद कुर्बानी करनी है, और कुर्बानी हो जाए उसके बाद बाल काटना है, बराबर है, इससे आपका एहराम निकल जाएगा। उसके बाद तवाफ ज्यारत, तो वो लूला आदमी, वो लंगड़ा आदमी जो घसीट घसीट कर एक साल के बाद मक्का पहुंचा था हज पढ़ने के लिए, तवाफ भी किया, मीना भी गया, अरफात भी गया, मैं मुज़दलिफा में भी गया, और शैतान को कंकरियां भी मारी, अब क्या करने का था, कुर्बानी। तो उसने अल्लाह से दुआ मांगी कि अल्लाह मेरे बस में था इतना मैंने कर दिया, मैं घसीट घसीट कर आ सकता था आया, मैं लूला था मैं आया, मेरे पास सवारी नहीं थी घसीट कर आया, मेरे पास खाना नहीं था भूख की हालत में आया, लेकिन मेरे मालिक अब मेरे पास कुर्बानी करने के पैसे नहीं है। ये बड़े जितने मालदार लोग आए हैं ये तो पैसा खरीद कर जानवर खरीद लेंगे और कुर्बानी कर लेंगे, इनका हज हो जाएगा, मैं तो गरीब आदमी हूं, मैं तो गरीब आदमी हूं, मैं कहां से पैसा लाऊंगा, मैं तो तेरे दरबार में आया हूं, और अगर आज मुझे कुर्बानी का जानवर नहीं मिला तो मेरा हज अधूरा रह जाएगा, मेरा हज अधूरा रह जाएगा। दुआ मांग रहा है अल्लाह से, और अल्लाह से ये कह रहा है कि अल्लाह ये तेरा दरबार है, ये तेरा घर है, मैं किसी से यहां भीख नहीं मांगूंगा, अगर मेरा आना तुझे पसंद है, मेरा घसीट कर आना तुझे पसंद है, मेरा तवाफ करना तुझे पसंद है, मेरी इबादत अगर तुझे पसंद है तो जानवर खरीदने के पैसे मेरे पास नहीं है, लेकिन मेरी जान ही तेरी राह में कुर्बान होने के लिए तैयार है, मैं ही मुझे ही ले ले जानवर के बदले में। आज से पहले कई साल पहले तूने हजरत इब्राहिम को ख्वाब दिखाया था, ए इब्राहिम अपने अकलौते बच्चे जिसकी बहुत मोहब्बत तुम्हारे दिल में है, आओ उसको मीना की वादी में, आओ हमारे दरबार। जरा सोचो तो सही, कुर्बानी क्या है, क्या है कुर्बानी, कि इतने बकरे ये इतने जानवर हम क्यों ज़बह करते हैं। धीरे धीरे शरीफ भाई अब हमारे हमारे मुस्लिम सोसाइटियों के अंदर से कुर्बानी इसका इसका रिवाज धीरे धीरे कम हो रहा है। देखो याद रखो मेरे मुसलमान भाइयों, जो हमारा कल्चर है, जो हमारी पहचान है, जो हमारी ओरखान है, उसको बाकी रखना पड़ेगा। अगर मैं कुर्बानी करूंगा तो मेरी औलाद देखेगी, हाँ अब्बा कुर्बानी का बकरा लाते थे। ये चीजें ऐसी होती है जो हमारी औलाद हमारी, ये पूछो सलीम भाई को वहां कितने कंट्री में कनाडा वगैरह के अंदर, अगर जिनके पास बेचारों के पास टाइम नहीं है, कुर्बानी का दिन भी पूरा हो, अभी अभी दो दिन पहले एक डॉक्टर, बहुत बड़ा डॉक्टर है हमारे इलाके का, सूरत का बहुत बड़ा डॉक्टर मुसलमान, तो बात पर से बात निकली, तो उन्होंने मुझे कहा कि कारी साहब हूं दर वर्षे 50,000 रुपया आ कुर्बानी ना टाइम में सबको करी आप, एटले साहब ठीक है आटला बड़ा जानवर कपाई इनो गोश्त खावा आपणे એમ ભી આખું વર તો ગોશ્ત ખાય છે, હું તો 50,000 રૂપિયાનો સદકો કરી નાખું છું, કોઈ ગરીબનો ફાયદો થઈ જાય, લોકો સાહેબ મને 5 મિનિટ તમે આપો, હું તમને એક મસલો સમજો, હું કહું છું કારી સાહેબ તમે 50,000 રૂપિયા સદકો કરો છો બહુ સારી વાત છે, પણ તમે એવું સમજો કે એનાથી તમારી કુરબાની અદા થઈ જાય, તમારી કુરબાની અદા નહીં થાય, ये क्या मगर कुर्बानी का मतलब ये है कि साल में एक मर्तबा जिसके ऊपर कुर्बानी वाजिब है वो अपने पैसे से जानवर खरीदे, उसको 3 दिन में से 1 दिन जबा करे और गोश्त खा जाए। अल्लाह तो ये चाहते हैं कि हूं इतना पैसा तो आपको छूने पैसे, अगर अल्लाह चाहते तो पैसा जकात का हुक्म नहीं रमजान में ना, देखिए उनको 30 वर्ष से आओ करो छो, डॉक्टर होना अलग चीज है, वकील होना अलग चीज है, लेकिन इस्लाम को समझना अलग चीज है।
اب بات پر سے بات نکلی تو میں نے کہا نہیں صاحب ایسا نہیں چلے گا, اور معاف کرنا یہ آپ بڑے گنہگار بنیں گے. آپ کیا 30 سال کی قربانی گئی, انہوں نے اس سال سے نیت کی کیا؟ ہر روپئے میں نے مسئلہ بتایا ہو, اب آ برس تم جانور خرید. دیکھو ایک بات میں آپ کو بتاؤں, آج بڑی قیمتی بات, بہت لمبی تقریر نہیں کرنی, عبادت کی راتیں ہیں, کہیں ہماری فجر چھوٹ نہ جائے, 5:30 بجے فجر ہے, برابر چاچا. یہ حج اور قربانی مسلمان کو کیا میسج دیتی ہے, مسلمان کو کیا پیغام دیتی ہے؟ 8ویں ذی الحجہ کو حاجی احرام پہن کر کہاں جاتا ہے؟ دیکھو کہاں جاتا ہے, بولو بولو, مینا, برابر. تو آدمی اپنے دماغ سے یہ سوچے کہ مکہ چھوڑیں گے, مکہ میں تو ایک نماز پڑھیں گے, حرم شریف میں تو 1,00,000 نماز کا, برابر, نے مینا میں تو خالی 5 ٹائم کی نماز پڑھنی کی 8ویں تاریخ کو, نے وہاں نماز پڑھیں گے تو 1 نماز کا ثواب ملے گا, اور حرم شریف میں نماز پڑھیں گے تو 1,00,000, تو 5,09,000 کا ثواب چھوڑ کر اپنے مینا میں کہیں جاتے باتیں نہیں, یہاں سے سیدھے 9ویں تاریخ کو عرفات کے میدان میں جائیں گے. اپنی عقل سے آدمی سوچتا ہے کہ میں نماز کا ثواب مکہ کا چھوڑ نہیں سکتا. میرے بھائیوں, اللہ پاک یہ بتاتے ہیں حج پڑھنے کے لیے گیا ہے, احرام کی چادر پہن لی ہے, اور تم مکہ نہیں چھوڑتا 8ویں تاریخ کو, تو مکے میں اور حرم شریف میں نماز پڑھنے کا ثواب تجھے 1 بھی نہیں ملے گا. اصل اللہ کا حکم ہے, اپنے دماغ سے مت سوچو کہ یہ چیز جائز کیوں, یہ حلال کیوں, یہ حرام کیوں. اچھا ایک اور بات ذرا بہت دھیان سے, 10ویں تاریخ کو شیطان کو کنکریاں مارتے, ارے بولو مارتے نا, 11ویں تاریخ کو بھی شیطان کو کنکریاں مارنی ہے, بعد 3 دن شیطان کو کنکریاں مارنی ہے, کبھی سوچا آپ نے؟ بہت سارے لوگوں کے دماغ میں, بہت سارے کرسچن لوگ, غیر مسلم لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ مسلمان مکہ مدینہ حج پڑھنے جاتے ہیں تو یہ کیسا کام کرتے, پتھر کو پتھر مارتے. دیکھنے کے اعتبار سے تو یہی ہے کہ وہاں 3 پتھر کھڑے ہیں اور پتھر کو پتھر مارنا ہے, انسان کا دماغ اس کو ایکسپٹ نہیں کرتا کہ یہ کیسا کام, یہ عبادت ہے. تو اللہ پاک نے کہا ہاں ہاں تو اپنے دماغ سے مت سوچ, اگر حج پڑھنے کے لیے آیا ہے اور ان 3 دن کے اندر شیطان کو کنکریاں نہیں ماری, تیرا حج ادھورا رہے گا. اور سوچ لے, یہ دیکھنے کے اعتبار سے تو پتھر کو پتھر مار رہے ہیں, لیکن یہ یاد ہے سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی کہ جنہوں نے اللہ کے حکم کو پورا کرنے کے لیے, اللہ کے حکم کو, اپنے بیٹے کی قربانی دینے کے لیے اس کو تیار کیا تھا, حضرت حاجرہ سے کہا تھا اس کو اچھے کپڑے پہنا دو, ہیں, اور ہاتھ پکڑ کر مینا لے جا رہے تھے, شیطان آیا حضرت حاجرہ کے پاس, او بی بی یہ تیرے بچے کو تیرا آدمی مار ڈالے گا, حضرت اسماعیل کے پاس آیا یہ تیرا ابا تجھے مار ڈالے گا, ابراہیم کے پاس آیا, او ابراہیم تم تو نبی ہو اپنا بیٹا تم مار ڈو گے. تو انہوں نے, ماں نے, بیٹے نے اور ابا نے کیا کہا تھا, اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ. یہ شیطان نے بہت کوشش کی تھی لیکن آپ پتھر مارتے گئے شیطان کو, اور اللہ کا حکم پورا کرنے کے لیے بچے کو ماں کی گود میں سے پکڑ کر لے گئے مینا کے اندر. یہ تو اللہ کی حکمت تھی, لٹا رہے ہیں, سلا رہے ہیں, چھری تیز کر رہے ہیں, اور بیٹا باپ سے کہہ رہا ہے باپ مجھے الٹا لٹا دو, لگتا ایسا ہے میری اور آپ کی آنکھیں ملتی ہے, تو بیٹا اور باپ کی محبت کی وجہ سے آپ کا ہاتھ برابر چلتا نہیں ہے, آپ کے ہاتھ میں باپ کی محبت کی وجہ سے کپ کپی آتی ہے, مجھے الٹا لٹا دو, چھری کو تیز کر لو, اپنی آنکھوں پر پٹیاں باندھ دو اور جلدی سے میرے خدا کا حکم پورا کر دو. شیطان نے تو بہت کوشش کی لیکن ابراہیم پتھر مارتے گئے, اور شیطان سے کہا تو جتنا مجھے پھساتا جا میں اللہ کے حکم کو پورا کر کے رہوں گا. اللہ پاک اسماعیل کو ذبح کرنا نہیں چاہتے تھے,
تو ایک بات بتاؤ، تاریخ کی کتابوں میں لکھا ہے کہ آسمان کے فرشتے دو مرتبہ روئے، فرشتے کبھی روتے نہیں ہیں، لیکن دو مرتبہ آسمان کے فرشتے روئے ہیں، ایک اس وقت جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو طائف کے میدان میں پتھر مارے جا رہے تھے اور آپ کی جوتیاں خون سے بھر گئی تھی، تو فرشتوں نے روتے روتے اللہ سے کہا تھا، اللہ یہ تمہارے دلارے کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ تو اللہ پاک نے کہا کہ صبر کرو، ٹھہر رہو. تو فرشتوں نے کہا کہ اللہ آپ ہمیں اجازت دیں کہ ہم طائف کے میدان میں اتر کر جنہوں نے نبی کو پتھر مارا ہے ان کو کچل دیں، ان کو دنیا سے تباہ کر دیں. تو ہمارے اللہ پاک نے کہا تھا، میں آپ کو اجازت دیتا ہوں لیکن زمین پر اتر کر عذاب اتارنے سے پہلے ایک مرتبہ میرے نبی سے پوچھ لینا، ایک مرتبہ میرے نبی سے پوچھ لینا، اگر وہ اجازت دے تو تم پتھر مارنے والوں کو عذاب دینا. فرشتے زمین پر آئے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، انہوں نے آپ کو پتھر مارے ہیں، ہم آپ کی مدد کرنے کے لیے آئے. ہواؤں کے فرشتے آئے، آسمانوں کے فرشتے آئے، سب فرشتے آئے تھے، اجازت دے دیجئے، آپ اشارہ کر دیجئے ہم ان کو تباہ کر دیں گے. تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، او فرشتو تمہیں اللہ نے بھیجا ہے؟ کہا کہ اللہ نے بھیجا ہے. کہا کیا کہا ہے؟ کہا کہ میرے نبی کی پرمیشن کے بعد تم عذاب اتارنا، اگر میری اجازت چاہتے ہو. اے فرشتو عذاب کے لیے تم میری اجازت چاہتے ہو تو عذاب میں میری امت کو مت ڈالنا. اگر آج یہ مجھے نبی نہیں مانتے، اگر آج یہ میری بات نہیں مانتے، اگر آج یہ اسلام قبول نہیں کرتے، تم انہیں چھوڑ دو، یہ نہیں تو ان کی اولاد، یہ نہیں تو ان کی اولاد، ایک نہ ایک دن تو اللہ ان کی اولادوں کو ہدایت دے گا. میں اس دھرتی پر عذاب اتارنے کے لیے نہیں آیا ہوں، میں تو رحمت بنا کر اس دنیا میں. یہ ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اور ایک بات بتاؤں، تمہارا ایمان تازہ ہو جائے گا، ایمان تازہ ہو جائے گا. مورخین نے، اتہاس لکھنے والوں نے لکھا ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف کے لوگوں کو معاف کر دیا. ہندوستان میں جو اسلام آیا ہے نا، وہ طائف سے آیا ہے. بھارت کے اندر جو اسلام، آج جو ہم نے کلمہ پڑھے نا، ہم جو مسلمان ہیں، یہ ہمارے نبی کی طائف کی قربانیوں کا نتیجہ ہے. وہ ہماری دعاؤں، نبی کی دعاؤں کا اثر ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا، یہ نہیں تو ان کی اولاد، یہ نہیں تو ان کی اولاد. اسلام آیا ہے، محمد بن قاسم کہاں سے آئے؟ تو میں یہ بتا رہا تھا، دو مرتبہ فرشتے روئے، ایک طائف کے موقع پر اور دوسرا اس وقت جب حضرت ابراہیم اپنے ایک بیٹے کو جو 87 سال کے بعد ملا تھا، بڑھاپے میں ملا تھا، بڑی دعاؤں کے بعد ملا تھا، اس کو لٹا رہے ہیں ذبح کرنے کے لیے چھری. ذرا سوچو تو صحیح یار، کوئی نبی اپنے بیٹے کو ذبح کر سکتا ہے؟ لیکن کیا ہے کہ نہیں؟ قرآن کریم میں اللہ فرماتے ہیں، یا بنی انی اری فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى. اللہ اتنے کریم پروردگار ہے، لیکن اللہ ہی نے حکم دیا تھا نا ابراہیم علیہ السلام کو کہ بیٹے کو ذبح کرو، لیکن اللہ پاک یہ چاہتے تھے کہ میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ میرے بندے ابراہیم کے دل میں میری محبت ہے یا بچے کی محبت. برابر کامیاب ہو گئے ابراہیم علیہ السلام اللہ کے خاطر؟ وہ کہ مستی مذاق تھوڑے کر رہے تھے، وہ تو اللہ کو راضی کرنے کے لیے نکلے تھے. اور وہ لٹا دیے، چھری گلے پر رکھ دی، تو فرشتوں نے آسمان پر رونا چالو کر دیا، اللہ یہ کیا ہو رہا ہے؟ ایک باپ بیٹے کے گلے پر چھری چل، اب کون بیٹا ہے؟ کون بیٹا؟ اسماعیل علیہ السلام، جن کے خاندان میں، جن کی نسل میں، جن کی اولادوں میں محمد رسول اللہ پیدا ہوئے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت اسماعیل کے خاندان میں پیدا. میرے بھائیوں، آج 7ویں ذی الحجہ، کل 8 اور اتوار کو 9ویں تاریخ.
اگر سچے دل سے مسلمان ہو اور سچے دل سے اگر قربانی کرنا چاہتے ہو تو سب سے بڑی قربانی ہے کہ اس سال قربانی کے جانور کے ساتھ ساتھ ہم حسد کی بھی قربانی کریں گے، تکبر کی بھی قربانی کریں، گناہ کی بھی قربانی کریں، منمانی زندگی کو چھوڑ کر رب چاہی زندگی کو اپنائیں کہ ہم اللہ کے خاطر سب کچھ قربان کریں گے لیکن اپنے ایمان کا سودا نہیں کریں گے۔ یہ ہے قربانی کا میسج، یہ ہے قربانی کا پیغام، ورنہ لاکھوں لوگوں قربانی کریں گے، لاکھوں روپے کی ثواب مل جائے گا، قربانی کا فریضہ بھی ادا ہو جائے گا، لیکن قربانی سے اللہ پاک یہ چاہتے ہیں کہ ہماری زندگی کے اندر گناہوں سے بچنے کی طاقت پیدا ہو جائے۔ جب جانور کے گلے پر چھری چلاؤ نے تو چھری چلانے سے پہلے اے اللہ مجھے میری اولاد سے بہت محبت ہے، مجھے میری بیوی سے بہت محبت ہے، لیکن یہ اگر اولاد جھوٹ بولے گی، یہ اولاد اگر مجھے گناہ کی طرف بلائے گی تو میں میری اولاد کا بھی نہیں سنوں گا، میں تجھے راضی کرنے کے لیے اپنی اولاد کو دین کی تعلیم دوں گا۔ یہ اصل میسج ہے میرے بھائیو، یہ اصل پیغام ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا، جو پوری امت کو حضرت ابراہیم علیہ السلام، بہت بڑی چیز ہے۔ اس لیے میں بہت سارے بھائیوں کو کہتا ہوں اگر سب قربانی نہیں کرتے، اگر سب پر قربانی واجب نہیں ہے تو جہاں جانور ذبح ہوتا ہے، جہاں لوگ قربانی کرتے اس جگہ پر جاؤ، اس لیے کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں قربانی کرنے والے کی مغفرت ہوتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا تھا، کون حضرت فاطمہ؟ جنتی عورتوں کی سردار ہے، وہ تو پہلے سے جنتی تھی، آج لوگوں کا مزاج ہو گیا اپنے بہار مغلی دیوالی، میں منع نہیں کرتا، قربانی ہو جائے گی، لیکن قربانی کا اصل پرپز یہ ہے، قربانی کا اصل مقصد یہ ہے کہ آدمی جانور خریدے۔ کیا بات ہے یار، کیا یوں فرمایا کہ جس طرح حضرت ابراہیم نے حضرت اسماعیل کو لٹایا اور آسمان سے اللہ نے دمبا زمین پر اتار دیا اور دمبا قربان ہو گیا، اور اللہ نے قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے ایک میسج دے دیا کہ جو بھی سال میں ایک مرتبہ قربانی دے گا اس کو ایسا ہی ثواب ملے گا جیسا کہ حضرت ابراہیم کو ملا۔ جانور کے بدن کے اوپر جتنے بال ہیں اتنی نیکیاں قربانی کرنے والے کے نام اعمال میں لکھی جاتی ہیں۔ ایک مفسر کی کتاب میں نے پڑھا کہ جانور کے بدن کے اوپر کتنے بال ہیں کوئی گن نہیں سکتا، اس لیے محبت سے قربانی کرو، جذبے سے قربانی کرو، اللہ کو راضی کرنے کی نیت سے کرو، اور اس نیت سے کرو کہ اللہ، اس لیے ہمارے بزرگان دین یہ چاہتے ہیں کہ جانور کو 10-15 دن کم سے کم اپنے پاس رکھ کر محبت کر دی جائے، اور اس کو اس طرح رکھا جائے کہ جس وقت قربانی کرنے کے لیے اس کو لٹایا جائے تو آپ کی آنکھوں میں سے آنسو نکل آئے کہ اللہ یہ جانور میرے ساتھ 10 دن 15 دن مہینہ سال رہا۔ ہمارے اکابرین میں سے میں نے سنا حضرت نانوت کی رحمت اللہ علیہ، آج سے 1 یا 1.5-2 سال پہلے خواجہ عبدالرشید صاحب نے جب یہاں پر بیان کیا تھا، انہوں نے ایک قصہ سنایا تھا کہ ہمارے اکابرین دیوبند، ایک قربانی ہو جاتی تھی تو دوسری قربانی کے لیے ایک جانور خرید لیتے تھے اور نیت قربانی کی کرتے تھے، اور روزانہ اس کو کھلانے کے لیے کچھ چارہ وغیرہ کھلایا کرتے تھے۔ کسی نے پوچھا کہ آپ اتنے بڑے عالم ہیں جانور کو، کہا کہ یہ وہ جانور ہے جس کے صدقے میں اللہ مجھے جنت دینے والے ہیں، یہ وہ جانور ہے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے رسول نے کہا تھا فاطمہ تیرا جانور جہاں ذبح ہو، جہاں لوگ تیرے جانور کو ذبح کرے اس جگہ پر کھڑی رہو، اس جگہ کے اوپر دعا کے لیے ہاتھ اٹھاؤ، اس لیے کہ جانور جب کٹتا ہے اور اس کا خون کا قطرہ زمین پر گرنے سے پہلے اللہ قربانی کرنے والے کی مغفرت فرما دیتے ہیں۔ میں تو ایک بات یہی کہتا ہوں، کیا اتنی کم بات تھی کہ اللہ کا حکم ہے، اللہ کا حکم ہے، اس لیے شوق کے ساتھ محبت کے ساتھ میرے بھائیوں قربانی کریں۔ اور قربانی کے دنوں کے اندر ایک خاص خیال یاد رکھیں میرے بھائیو، سال بھر ہمیں اللہ تعالیٰ بہترین سے بہترین کھانا کھلاتا ہے، کم سے کم ہم اپنی مسجد کے ایسے مصلیوں کی طرف دھیان دیں کہ جو اتنی مہنگائی کے ٹائم میں
وہ جانور خرید نہیں سکتے، ان کے اوپر قربانی واجب نہیں ہے، تو ہمارے گھر میں قربانی ہے، تو کم سے کم ہماری مسجد کے مصلی کے گھر اتنا تو گوشت پہنچ جائے کہ وہ ایک دن پیٹ بھر کر کھانا کھا لے، ایک دن وہ پیٹ بھر کر کھانا کھا لے، اتنا تو کر سکتے. دیکھو ہمارے مستحب عمل یہ ہے کہ قربانی کے گوشت کے تین حصے کرنے چاہیے، ایک جو ہے اپنے لیے، دوسرا اپنے رشتہ داروں کے لیے، اور تیسرا اپنے محلے میں غریب اور ان لوگوں کے لیے جو ہے جنہوں نے بیچاروں نے قربانی نہیں کی. اس لیے خاص طور پر میرے بھائی اس کا خیال بھی کریں. اور دیکھو آخری بات، اس کے بعد ہم دعا کرتے ہیں. اتوار کا دن عرفے کا دن ہے، چونکہ دسویں تاریخ کو قربانی کرنی ہے، دسویں تاریخ کو عید کی نماز پڑھنی ہے پیر کے دن، تو اتوار کا دن ہمارا سونے میں چلا جاتا ہے، ادھر ادھر کے کام کاج میں چلے. میں نے کہا تھا نا یاد رکھنا، اتوار کا دن دعا کی قبولیت کا ہے. بہت سارے لوگ اولاد سے پریشان ہیں، بہت سارے لوگ بیماری سے پریشان ہیں. ہمارے اکابرین اپنی اولادوں کی ساری دعاؤں کو جمع کرتے تھے، اس کو ڈائری میں لکھتے تھے. پوچھا گیا کہ تم یہ کیا کرتے ہو، کہا کہ عرفے کے دن ہم کوئی دعا بھول نہ جائے، اس لیے ہم جو ہے عرفے کے دن دعا مانگنے کے لیے اس کو ڈائری میں لکھتے ہیں. اس لیے میرے بھائی اس کا خوب خیال کریں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. اور پھر سے آخری مرتبہ دعا کرنے سے پہلے میرے بھائیوں، فلسطین کے مسلمانوں کے لیے عرفے کے دن خوب رو رو کر دعا مانگے. ابھی بھی فلسطین کے مسلمان وہ ہے جن کے پاس وضو کرنے کا پانی نہیں ہے، جن کے پاس غسل کرنے کا پانی نہیں ہے. ابھی آن لائن ایک فلسطین کی عورت نے مسئلہ پوچھا، آن لائن ہے نا، تو اس نے ایک مسئلہ پوچھا کہ میرے شوہر کا انتقال ہو گیا، شہید ہو گئے. تو اسلام یہ بتاتا ہے کہ شوہر کا انتقال ہو جائے تو عورت کو 4 مہینہ 10 دن عدت کرنی. برابر. اب میں تو تمبو میں ہوں، میرا مکان تو توڑ دیا ہے اسرائیل نے، تو میں آپ سے مسئلہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ 4 مہینہ 10 دن عدت کرنے کے لیے میں کہاں جاؤں؟ اس لیے کہ جس تمبو میں ہے وہاں تو مرد بھی آتے ہیں، عورتیں بھی آتے ہیں، کبھی اس ہم کو ادھر سے ادھر لے جاتے ہیں. دیکھو سن، میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں، شوہر مر گیا، شوہر شہید ہو گیا، لیکن عورت کو فکر کیا ہے کہ میری عدت کا کیا ہوگا. اس نے دوسرا مسئلہ پوچھا کہ پینے کا پانی ہے نہیں تو وضو کرنے کا کہاں ہوگا. جب وضو کرنے کا پانی نہیں ہے تو اس نے لکھ کر عربی میں نیچے لکھا کہ تیمم کا طریقہ بتاؤ، اس لیے کہ وضو کرنے کا پانی یہاں نہیں ہے. ان کو فکر اپنی نماز کی ہے. لاکھوں جانوروں کی قربانی کرنے کے بعد بھی میرے بھائیو آج ہمارے یہاں فجر کے اندر 10 آدمی نماز پڑھتے ہیں. وہ اپنی جان ان کی نظروں کے سامنے ہے، ہزاروں جانیں چلی گئی لیکن وہ اپنی نماز کی فکر کر رہے ہیں. اور آج ہم اے سی میں بیٹھ کر بھی اگر ہم نماز ہماری قضا ہو رہی ہے، ایسے کروڑوں جانور بھی ذبح کر لیے جائیں گے، گھسیٹ کر جہنم میں ڈال دیے جاؤ گے، گھسیٹ کر جہنم. نماز کسی حالت میں معاف نہیں. ہم قربانی اسی لیے کرتے ہیں کہ ہم نیند کی قربانی دیں گے، ہم گناہ کی قربانی دیں گے، یہ اصل قربانی ہے. اللہ پاک مجھے بھی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہم سے راضی ہو جائے. اور عرفے کے دن اور عید والی رات ہے، اللہ ہمیں اس میں خوب عبادت کی توفیق عطا فرمائے. درود شریف پڑھنے دعا کر لیتے. اللہم صل وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم. اے میرے پیارے اللہ، بہت مبارک مہینہ ہے، اے اللہ مبارک دن ہے، اے اللہ لاکھوں کی تعداد میں حاجی مینا کے میدان میں دعا مانگ رہے ہوں گے، اے اللہ بہت سارے حاجی ایسے ہوں گے جو بیمار ہوں گے، بہت سارے حاجی ایسے ہوں گے اے اللہ جو برسہ برس کی تمناؤں کو لے کر مینا کی وادی میں ہو گئے. اے اللہ وہ کل عرفات کے میدان میں جائیں گے، اے اللہ وہ مزدلفہ کی وادیوں میں جائیں گے. اے اللہ حاجیوں کی عبادتوں کو قبول فرما، حاجیوں کی دعاؤں میں ہمارا حصہ عطا فرما، اے اللہ حاجیوں کے طواف میں ہمارا حصہ عطا فرما، اے اللہ حاجیوں کی حفاظت فرما، اور اے اللہ ان کی عبادتیں کے ذریعے سے امت کے اندر ہدایت کا فیصلہ فرما دے. اے میرے اللہ، ایک ایک یہ 10 دن، ایک ایک رات شب قدر کے برابر ہے.
کہ اللہ ان دو تین راتوں کو سچے دل سے تیرے سامنے توبہ کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما دے. اے اللہ ہم تیرے ناشکر بندے ہیں, اے اللہ ہم تیرے دربار کے اقراری مجرم ہیں. اے اللہ واپس اپنے مبارک دن ہمیں نصیب کر دیے ہیں. اے اللہ عرفے کا دن آنے سے پہلے ہم سب کے دلوں کو پاک کر دے, ہمارے دلوں کو صاف کر دے, ہمارے گھر کے اندر سکون کا ماحول پیدا فرما دے, ہماری اولادوں کے دلوں میں اسلام کی محبت ڈال دے, ہماری بستی کے اندر سے جھگڑوں کو, حسد, عداوت, کینہ, کپٹ, بری محبتوں کو ختم فرما دے, ہمارے ملک کی حفاظت فرما, ملک کے رہنماؤں کو اسلام کی اللہ صحیح سمجھنے کی توفیق عطا فرما دے. پیارے اللہ یہ بے زبان جانور قربانی کے نام پر ذبح ہونے کے لیے آ چکے ہیں, بے زبان جانور قربانی کے نام پر ذبح ہونے کے لیے تیار ہو چکے ہیں. یہ کتنے مبارک جانور ہے جو تیرے نام پر ذبح ہونے جا رہے ہیں. او پیارے اللہ اسی طریقے سے اسلام کے خاطر ہمیں قربانی دینے کی توفیق عطا فرما دے, اسلام کے خاطر ہمیں جھوٹ سے توبہ کی توفیق عطا فرما دے. یا اللہ اسلام کے خاطر ہمیں ایک دوسرے کو معاف کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اے اللہ محروم مت فرما. یا اللہ بہت مبارک راتے ہیں, یا اللہ بہت مبارک وقت ہے, یا اللہ بہت مبارک وقت ہے. یا اللہ مانگا وہ بھی عطا فرما, مانگنے سے رہ گیا, اپنی شان شان عطا فرما. جز اللہ عنا نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم و اہل رحمتہ یا رب العالمین.